अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं आपका होस्ट और आपका दोस्त। आप देख रहे हैं मेरा न्यूज़ चैनल 5 स्टार न्यूज़ चैनल। जैसा कि आपको पता है कि मैं आपके लिए डेली बुनियाद के ऊपर खबरें वगैरह लाता रहता हूं। आज भी इसी तरह खबरों का सिलसिला शुरू करते हुए कुछ खबरें इंशाल्लाह आपकी नज़र करूंगा। आपने बस स्किप नहीं करनी, वीडियो को पूरा देखना है। इंशाल्लाह तफसीलात से आपको जो है वो मैं ये हर खबर जो है वो आपके साथ शेयर करूंगा। पहली खबर है जी, इंतखाबात इल्तवा केस 4 रुकनी बेंच टूटने के बाद सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच तश्कील। इस्लामाबाद। पंजाब और के भी इंतखाबात इल्तवा करने से मुतल्लिक केस में सुप्रीम कोर्ट का 4 रुकन बेंच टूटने के बाद अब 3 रुकनी बेंच तश्कील दे दिया गया। बेंच में चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल, चीफ जस्टिस इजाजुल हसन और चीफ जस्टिस मुनीब अख्तर शामिल हैं। समाज शुरू होने से कबल चीफ जस्टिस ने कहा कि मिस्टर अटार्नी जनरल, इससे पहले आप कुछ कहें। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल कुछ कहना चाहते हैं। चीफ जस्टिस जमाल खान मंदोखेल बेंच का हिस्सा नहीं रहना चाहते, जबकि कल चीफ जस्टिस जमाल खान मंदोखेल बेंच में शामिल होने पर रजामंद थे। इसके साथ ही चीफ जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि मैं कल कुछ कहना चाहता था लेकिन कह नहीं सका। कबले आज सुप्रीम कोर्ट के तश्कील दिए गए बेंच में चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल, चीफ जस्टिस इजाजुल हसन, चीफ जस्टिस मुनीब अख्तर और चीफ जस्टिस जमाल मंदोखेल शामिल थे, जबकि सुप्रीम कोर्ट ने बाकायदा केस की काज लिस्ट भी जारी कर दी थी। बेंच की तश्कील के बाद चीफ जस्टिस जमाल खान मंदोखेल का एक इख्तलाफी नोट भी सामने आया था, जिसमें कहा गया था कि अदालती हुक्मनामा कोर्ट में नहीं लिखवाया गया और मुझसे हुक्मनामे पर मुशावरत भी नहीं की गई। काजी चीफ जस्टिस काजी फाइजा के फैसले को अदालत में ज़ेरे तवज्जो लाने की ज़रूरत है। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि मैं कल भी कुछ कहना चाह रहा था, मुझसे फैसला लिखवाते हुए मुशावरत नहीं की गई और शायद मुझसे मशवरे की ज़रूरत ना थी। इस काबिल ना समझा गया। अल्लाह हमारे मुल्क के लिए खैर करे और जो भी बेंच बने इस फैसले को जब सब कबूल ऐसा फैसला हो जो सब कबूल कर लें। इसके साथ ही जी अगली खबर जो है वो आपके साथ शेयर करते चलते हैं। बिजली सार्फिन पर 3.23 रुपये फ़ी यूनिट मुस्तकिल सरचार्ज आयद करने की मंजूरी। इस्लामाबाद। नेपरा ने बिजली सार्फिन को एक और झटका देने की तैयारी कर ली और 3.23 रुपये फ़ी यूनिट मुस्तकिल चार्ज आयद करने की मंजूरी दे दी। नेपरा ने बिजली सार्फिन पर 3 अरब 35 रुपए का इजाफा बोझ डालने की मंजूरी दे दी। इस सिलसिले में नेपरा ने हुकूमत की दरख्वास्त पर अपना फैसला वफाकी हुकूमत को भिजवा दिया। नेपरा की जानिब से बिजली सार्फिन पर 3.23 रुपये फ़ी यूनिट मुस्तकिल सरचार्ज आयद करने की मंजूरी दी गई है। फैसले के मुताबिक बिजली की कीमत में इजाफा सरचार्ज आइंदा माली साल से लगाया जाएगा। इजाफी सरचार्ज का इतला घरेलू, सनती, कमर्शियल और जरी सार्फिन पर होगा। इजाफी सरचार्ज का इतला इलेक्ट्रिक सार्फिन पर भी होगा। फैसले के तहत रवां बरस जून तक हुकूमत 3.82 फ़ी यूनिट इजाफा सरचार्ज वसूल करेगी, जबकि आइंदा माली साल में 3.23 फ़ी यूनिट सरचार्ज वसूल किया जाएगा। ये थी जी नेपरा के हवाले से खबर। इसके साथ ही अगली खबर जो है वो आपके साथ शेयर करते चले। हुकूमत की पीटीआई को माइनस इमरान खान पर मुज़ाकरात की पेशकश। लाहौर। वफाकी वज़ीर दाखिला और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना सनाउल्लाह ने हुकूमत की तरफ से पीटीआई को मुज़ाकरात की मशरूत पेशकश कर दी। ज़राए के मुताबिक कल तक
ایک ٹی وی چینل پر گفتگو کرتے ہوئے رانا ثناء اللہ نے کہا کہ ہم 1 سال سے ملک کو ڈیفالٹ ہونے سے بچانے کے لیے کوشش کر رہے ہیں، جبکہ یہ شخص اندر ہی اندر ملک کو نقصان پہنچا رہا ہے۔ عمران خان نے متعدد بار کوشش کی کہ ہمارا IMF سے معاہدہ نہ ہو۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان کا فلسفہ اور سیاست انتقام ہے۔ وہ ہر بار کہتا ہے کہ میں چھوڑوں گا نہیں، اور پارلیمنٹ سیاست میں یہ ہے کہ میں اپنے مخالفین کے ساتھ نہیں مل سکتا۔ ایسے شخص کے ساتھ کیسے مذاکرات ہو سکتے ہیں؟ رانا ثناء اللہ نے کہا اگر PTI کی قیادت ملک کے مسائل کو حل کرنا چاہتی ہے تو وہ عمران خان کو سائیڈ کرے اور پھر ہمارے ساتھ مذاکرات کرے۔ اس کے ساتھ ہی اگلی خبر آپ کے ساتھ شامل کرتے چلے۔ اگلی خبر ہے شمالی وزیرستان سیکیورٹی فورسز اور دہشت گردوں میں فائرنگ کا تبادلہ، سپاہی شہید۔ شمالی وزیرستان میں سیکیورٹی فورسز اور دہشت گردوں کے مابین فائرنگ کا تبادلہ ہوا، جس میں ایک سپاہی نے جام شہادت نوش کر لیا۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کے مطابق بدھ وزیرستان کے ضلع میر علی کے علاقے میں دہشت گردوں اور سیکیورٹی فورسز کے درمیان فائرنگ کا تبادلہ ہوا۔ دو بدو فائرنگ کے دوران سیکیورٹی فورسز نے بڑی بہادری سے مقابلہ کیا اور دہشت گردوں کے ٹھکانے کو مؤثر انداز میں نشانہ بنایا۔ تاہم شدید فائرنگ کے تبادلے کے دوران ایک سپاہی ارشد اللہ عمر 23 سال ساکن ڈسٹرکٹ کرک نے بہادری سے لڑتے ہوئے جام شہادت نوش کیا۔ ترجمان کے مطابق علاقے کو دہشت گردوں سے پاک کرنے کے لیے کلیئرنس آپریشن جاری ہے۔ پاکستان کی سیکیورٹی فورسز دہشت گردی کی لعنت کو ختم کرنے کے لیے پرعزم ہیں۔ ہمارے بہادر سپاہی کی قربانی ہمارے عزم کو مزید مضبوط کرتی ہے۔ اس کے بعد اگلی اور جو آخری خبر ہے یہ آپ کے ساتھ انشاءاللہ میں شیئر کروں گا۔ اگلی خبر ہے CTD کے حوالے سے۔ CTD پنجاب کی مختلف اضلاع میں کارروائی، 9 دہشت گرد گرفتار۔ لاہور انسداد دہشت گردی ڈپارٹمنٹ CTD نے پنجاب کے مختلف علاقوں میں کارروائی کر کے 9 دہشت گردوں کو گرفتار کر لیا۔ حکام کے مطابق CTD نے پنجاب کے مختلف اضلاع میں آپریشن کیا، جس کے نتیجے میں 9 دہشت گرد نذیر، فہد، ارشد، عثمان، شیر محمد، طاہر، وزیر اور عبدالرشید کو گرفتار کر لیا۔ کلدن تنظیم سے تعلق رکھنے والے ان دہشت گردوں کو گجرانوالہ، راولپنڈی اور سرگودا سے گرفتار کیا گیا۔ حکام کا کہنا ہے کہ دہشت گردوں سے بارودی مواد، اسلحہ اور خودکش جیکٹیں بنانے کا سامان بھی برآمد کیا گیا۔ دہشت گرد نیٹ ورک حساس اضلاع میں حملے کرنا چاہتے تھے۔ حکام کے مطابق رواں ہفتے پنجاب کے مختلف علاقوں میں 340 کومبنگ اور سرچ آپریشن کیے گئے۔ کومبنگ و سرچ آپریشن کے دوران 41 مشتبہ افراد کو گرفتار کیا گیا۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو دے اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں کسی اگلے موضوع کے ساتھ۔ اور آپ سے گزارش ہے کہ آپ میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں، اسے لائک کریں، فالو کریں، آل نوٹیفیکیشن پر کلک کریں تاکہ تمام میری آنے والی جو لیٹسٹ جو خبریں ہیں وہ آپ تک پہنچ سکیں۔ کیونکہ میں ڈیلی روٹین کے حساب سے میں خبریں وغیرہ بناتا رہتا ہوں، موجودہ صورتحال کے اوپر ڈیلی میں وہ ویڈیوز وغیرہ بناتا رہتا ہوں۔ تو آپ اگر نوٹیفیکیشن کو آل پہ کلک کریں گے تو تمام میری ہر ایک ویڈیو وہ آپ تک پہنچ سکے گی۔ اس لیے مہربانی کر کے میرے اس چینل کو وہ سپورٹ دیں، اس کو اس کو سبسکرائب کریں اور اس کو لائک کریں، اپنی رائے کا اظہار کریں۔ اور یہ آپ کا اپنا چینل ہے، ٹھیک ہے، اسے آپ سپورٹ کریں۔ تو اس کے ساتھ ہی میرا جو یوٹیوب ہے وہ یوٹیوب مجھے بتاتا ہے کہ میرے 90% دیکھنے والے لوگ مجھے سبسکرائب نہیں کرتے۔ تو آپ سب سے یہ گزارش ہے کہ یہ میرا چینل نہیں، یہ آپ لوگوں کا چینل ہے، تو لہٰذا اس کو سپورٹ دیں، اس کو سبسکرائب کریں، اس کو لائک کریں، کمنٹس کریں اچھے
اور اس کو جو ہے آل نوٹیفیکیشن پر کلک کریں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اپنے میزبان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔